खाली पानी वाली उन टहनियों ने उन ईंटों को सरकने पर मजबूर कर दिया है, इसलिए कि उन टहनियों का ताल्लुक उस बड़े दरख्त से था, और वो बड़ा दरख्त जो है वो एक अपनी पहचान, हैसियत और अपनी हैसियत में एक हकीकत था, और उस हकीकत के खिलाफ आप ईंटें सींच ले, सीमेंट करे, वो सीमेंट पाकिस्तानी पार्टियों के जरिए करे, मजहबी जमातों के जरिए करे, तमाम ईंटें मेरी तरफ से अस्करी सीमेंट से बनाए हैं, लेकिन नहीं मुमकिन कि हकीकत को छुपा सके। वजूद रखने वाली चीजों की जड़ों को नहीं काटा जा सकता। आप यहां से रोकेंगे तो वहां से उभरेगा, वहां से रोकेंगे तो यहां से उभरेगा, यहां से रोकेंगे तो वहां से उभरेगा। बल्तिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान एक हकीकत है। आप उसको कश्मीर में, फ्रंटियर में, दुनिया के दूसरे मुल्कों के अंदर पाकिस्तानी कॉलोनियलिज्म कॉलोनाइज करके, या हिंदुस्तान के अंदर या चीन के अंदर देकर आप हमारी हैसियत को तबाह नहीं कर सकते। हमारी इलाहिदा हैसियत है, हमारी इलाहिदा हैसियत थी और हमारी इलाहिदा हैसियत रहेगी। ये हकीकत है। हाँ, वक्ती तौर पर कौमों के ऊपर जवाल भी आते हैं, कौमों के ऊपर मसाइल भी आते हैं, कौमों के ऊपर मजबूरियां भी आती है, कौमों को सरेंडर भी करना पड़ता है, कौमों को शिकस्त भी खाना पड़ता है, लेकिन कौमें खत्म नहीं होती। रियासत और कौम के दरमियान बड़ा फर्क है। रियासत छोटी चीज का नाम है, कौम बड़ी चीज का नाम है। रियासत अगर दूसरा वो मसूद जो था, हकीमुल्लाह मसूद, अगर वजीरिस्तान को काफी अरसे के लिए कब्जा रखता तो शायद वजीरिस्तान एक रियासत बन जाती, या ये जो शरीयत मोहम्मदी वाला अगर स्वात पे 2-4 साल मजीद हुकूमत करता तो स्वात दोबारा एक रियासत बन जाती। लेकिन बड़ी ताकत ने छोटी ताकत को दस्ता कर दिया, खत्म किया, तो रियासत का वजूद खत्म हुआ। लेकिन कौम का वजूद खत्म करना आसान नहीं होता। चाइनीज एक कौम है। पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम के दौरान, और खासकर पहली जंग अजीम के दौरान, जब जापानियों ने ईस्टर्न चाइना को कब्जा किया, शंघाई से लेकर आगे मंचूरिया तक के इलाकों को, तो कभी चाइनीज मगरबी जापान नहीं बन सका। वो चाइनीज ही रहे। अंग्रेज ने जब हिंदुस्तान पर कब्जा किया तो हिंदुस्तान कभी भी ईस्टर्न ब्रिटेन नहीं बना, मशरिकी बरतानिया नहीं बना, हिंदुस्तान ही रहा। और इसी तरह सल्तनत उस्मानिया ने तमाम अरबों पर कब्जा किया था, तो कभी भी अरब जुनूबी तुर्की नहीं बन सका, अरब ही रहे। इसी तरह बलती था, बलती है और बलती रहेगा। इस पर कब्जा करने से ये कौम खत्म नहीं होती। इसको वक्ती शिकस्त देने से, वक्ती तौर पर तकसीम करने से और वक्ती तौर पर मगलूब करने से कोई कौम खत्म नहीं होती है। और कौम है, सदियों तक शायद अगर इसको मगलूब रखा जाए तो ये अपनी शनाख्त को भूल भी जाए, और उसके लिए बहुत बड़ा मीडिया का इस्तेमाल होता है। जब आप मीडिया कहते हैं तो मीडिया के ज़हन पर आपका टीवी की तरफ जाता होगा, अखबार की तरफ जाता होगा। मीडिया माशरे के उन तमाम वसाइल का नाम है जिनके जरिए से लोगों का ज़हन तब्दील किया जा सकता है, चाहे उसमें मस्जिद ही क्यों ना हो, उसमें यूनियन काउंसिल ही क्यों ना हो, उसमें गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली ही क्यों ना हो, और इसमें कोई आपकी नौकरियां और आपकी पार्टियां ही क्यों न हो। मीडिया एक खतरनाक जरिए है जिसके जरिए लोगों को गुमराह किया जाता है। एक मिसाल मैं आपको देता हूं, इसमें इतनी टाइम नहीं है कि इस पर तफसील से बात की जाए। जब हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत हुई कोफे में, तो कोफा और दमिश्क के दरमियान कोई 800 किलोमीटर का फासला है।
آج بھی اس موٹر وے پر چلے تو 6-7 گھنٹوں میں تیز گاڑی جو ہے کوفے سے دمشق پہنچ سکتی ہے، کوئی دور نہیں ہے۔ حضرت علی کی شہادت جب کوفے کی مسجد میں ہوئی تو دمشق میں حکومت وقت کا ہیڈ کوارٹر تھا، اور وہاں خبر گئی کہ علی کی شہادت ہوئی ہے، قتل ہوئی ہے۔ کسی نے کہا کہاں ہوئی ہے؟ مسجد میں ہوئی ہے۔ تو عام لوگ نہیں، دمشق کے اکابرین نے آپس میں خسر کیا کہ علی مسجد میں کیا کر رہا تھا۔ اب آپ سوچ سکتے ہیں اس بات کو، علی بھی نماز پڑھتے تھے۔ تو 800 کلومیٹر کے اندر کوفے سے دمشق میں اتنا فرق اور اتنا کچھ لوگوں کو گمراہ کیا جا سکتا ہے، تو اسلام آباد سے یہاں سکردو میں کتنی گمراہی آئی ہوگی، اور عرب سے کتنی گمراہی یہاں آئی ہوگی جلدی۔ تو مجھے تو ہر چیز کو شک لگتا ہے کہ کہیں ہم ہر طرف سے تو گمراہ نہیں ہیں۔ تو میرے دوستو، میڈیا کا استعمال حکمران کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے، اور اسی میڈیا کے ذریعے سے لوگوں کا ذہن بنایا جاتا ہے، اور لوگوں کو یقین دلایا جاتا ہے کہ جو کچھ ہے یہی حقیقت ہے، تمہیں آگے پیچھے سوچنا نہیں چاہیے۔ تو یہی وہ وسائل اور ذرائع ہیں جن کے ذریعے سے گلگت بلتستان کے لوگوں کو ٹانگے کا گھوڑا بنایا گیا۔ ابھی تو پنڈی میں ٹانگے ختم ہوئے، آپ میں سے بہت سارے بزرگ پنڈی جاتے تھے تو آپ کو پتا ہوگا کہ ٹانگے کے گھوڑے کے دونوں آنکھوں میں اس طرح کا کوئی ایک پردہ لگاتے تھے، وہ صرف ایک ہی سمت میں دیکھ سکتے، اور یہی صورتحال گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ ہوئی۔ عوام کی کوئی غلطی نہیں ہے، جگانے والوں کی غلطی، لیڈرشپ کی غلطی ہے، اور جو بھی رہنمائی کرنے کے نام پہ سامنے آیا، یا وہ خود نہیں جانتا تھا، یا خود رہنمائی کے قابل نہیں تھا، یا پھر اس نے بے ایمانی کی ہے۔ اور اسی طرح ہر ممبر سے، ہر ممبر مینز میں مذہب کی بات نہیں کرتا، یہ بھی ایک ممبر ہے، اور ہر جلسے سے ایک بات کی گئی کہ گلگت بلتستان نے پاکستان سے الحاق کیا ہے، اور ہم نے تشتری میں رکھ کر دیا ہے، یہ ایک اضافی کسی نے بنایا۔ یہ تشتری کا تو پتہ، تشتری میں آج تک کوئی الحاق نامہ نہیں کیا گیا ہے۔ تشتری پہ کسی نے کسی کو کھانا کھلایا ہوگا، پھول بھیجے ہوں گے، تشتری میں کوئی تحفہ دیا ہوگا، لیکن الحاق کے کاغذات تشتری میں نہیں ہوتے، اور یہ بھی ایک وہ کیا گیا۔ اور پھر ہمیں اتنا گمراہ کیا گیا کہ پاکستان کا کوئی وزیر اعظم آ جائے یا وزیر آ جائے تو ہم درخواست لے کر جاتے ہیں ہمارے لیے صوبہ بناؤ، اور یونائٹڈ نیشن کا کوئی آدمی آئے تو کہتے ہیں ہمارے لیے پل بناؤ۔ تو یونائٹڈ نیشن والا آپ کے لیے پل بنا سکتا ہے، نہ پاکستان کا وزیر اعظم آپ کے لیے صوبہ بنا سکتا ہے، یہ دونوں ناممکن ہیں۔ اور یہ جو صورتحال رہی ایک لمبے عرصے تک، اور پھر جیسا احسان صاحب نے بہت ساری باتیں کی، کاپی ہو جائیں گی، آہستہ آہستہ جدوجہد ہوتی رہی۔ تو جدوجہد بھی لوگوں کے ساتھ ان کی مینٹیلٹی کے مطابق ہوتی ہے۔ مینٹیلٹی کے بغیر کوئی جدوجہد کرے گا تو اس کو پاگل کا خطاب ملے گا اور اس پر پتھراؤ ہوگا۔ اگر میں رات کے 12 بجے اذان دے دوں تو مجھ پر آپ لوگ پتھراؤ کریں گے، بھلے میں اذان ہی کیوں نہ دے دوں، لیکن 4 بجے آپ نے خود اذان دینا ہے، میرا والا آپ نے بھی دینا ہے۔ لیکن غلطی تو میری ہے نا، تو 12 بجے میں کیوں جاگا؟ 12 بجے یا تو میرا بستر خراب تھا، یا اس کے اندر جو ہے وہ کھٹمل تھے، یا مجھے کوئی نیند نہیں آئی تھی، یا میرا کوئی دماغ خراب ہوا تھا۔ جو لوگ آرام سے سوئے ہوئے ہیں، 12 بجے ایک آدمی خواہ میں بکواس کرے تو اس پر پتھراؤ ہی ہوگا۔ اور یہی پتھراؤ جو ہے سقراط پر بھی ہوا، یہی پتھراؤ جو ہے بڑے بڑے لوگوں پر ہوئے، لیکن باپ نے خود سینہ تنی کی اور کہا کہ ہم نے غلط کیا تھا۔ اور 90s کے دوران جو باتیں میں کرتا تھا، جس کی وجہ سے مجھے غدار وطن کہا جاتا تھا، اینٹی پاکستان کہا جاتا تھا، را کا ایجنٹ کہا جاتا تھا، وہ باتیں آج ہر آدمی کرتا ہے۔ میں شرم ہوتا ہوں کہ اب میں کیا کہوں،
अब उल्टा मेरे गले में पड़ गया है। अब मुझे पिस्तौल निकाल के, राइफल निकाल के लड़ना है, जो मैं लड़ नहीं सकता, मैं मुजाहिद नहीं हूँ, मैं सिपाही नहीं हूँ, तो बाकी बातें तो मेरी खत्म हो गई है। बाकी तो अब छोटे छोटे बच्चे 8वीं 7वीं क्लास में पढ़ने वाले सारे वही बातें करते हैं जो बातें मैं कोई 30 साल या 20 साल पहले किया करता था। तो ये वक्त है, और फिर हम जब वक्त पर आते हैं, वक्त एक अहम ताकत है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि छोटा आदमी बड़े आदमी पर हल्फ लेता है, कमजोर ताकतवर पर हल्फ लेता है, कसम खाता है उसका। हम अपने माँ बाप का कसम खाते हैं, अल्लाह का कसम खाते हैं, या कोई इसी हस्ती का कसम खाते हैं। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने कई दफा कई जगहों पर वक्त का कसम लिया है। तो लिहाजा वक्त कितना बड़ा अहम ताकत है, ये समझने की जरूरत है। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूं, अब शाम का वक्त भी हो रहा है, मुझे बातें समेटने में शायद मसाइल हो, बहुत सारी बातें मुझसे छूट भी जाएंगी, तो माफ कीजिएगा। मैं कोशिश करता हूं कि मैं अपना पैगाम आप तक पहुंचाऊं। वो ये कि इस दुनिया के अंदर जो तब्दीलियां आती है, सियासी तब्दीलियां, वो सियासी तब्दीलियां बड़ी ताकतों के टकराव से आती है, आम जनरल लोगों के जलसे जुलूस से बहुत कम। जैसा कि आपके सिविक फैसिलिटीज, मसलन आपको रोड बनाना है, स्कूल बनाना है, अस्पताल बनाना है, आपको सिविक मामलात में आप आसानी से कामयाब हो सकते हैं जदोजहद करके। लेकिन मुल्क बनाना, सरहदें बनाना, ये सारी चीजें उस वक्त मुमकिन होती है जब बड़ी ताकतें जो है वो हरकत में आए। अगर ऐसे ही बनाना होता तो इस दुनिया के अंदर बहुत सी कौमें हैं जिन्होंने सैकड़ों नहीं हजारों लाखों कुर्बानियां दी है, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई है, वो कामयाब नहीं हो सके हैं। अब हम मुख्तसरन आते हैं जनाब, आपने सुना है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर पर काम हो रहा है, सबने सुना है ना, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर पर काम हो रहा है, और उस पर बड़े तबसरे भी होते हैं न्यू वर्ल्ड ऑर्डर पर। तो शायद मुझे जैसे कम इल्म लोगों को न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की हकीकत का मालूम न हो, लेकिन तबसरा तो बड़ी पूरी करनी है हम सब ने अपने हिसाब से। तो मेरी नॉलेज के मुताबिक ये जो अभी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात है, ये इस इलाके के अंदर तीसरा वर्ल्ड ऑर्डर है। इससे पहले 2 वर्ल्ड ऑर्डर्स पर काम हो चुका है। पहला वर्ल्ड ऑर्डर आज से 200 साल पहले उस वक्त की सुपर ताकत बरतानिया ने जारी किया था। बड़ी ताकतें हमेशा अपने दुश्मन के मुकाबले में स्ट्रेटेजीज बनाती है। उस वक्त भी बरतानिया का बड़ा दुश्मन रूस ही था, और वही रूस ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, सेंट्रल एशिया तक पहुंच चुका था। ऐसी सूरत हाल के अंदर यहां सिखों के बचे कुचे, उनके फौजी, डोगरे, सबको मिला के नाटो की तरह अंग्रेज ने उस वक्त भी एक अलाई फोर्स बनाया था, और वही अलाई फोर्स 1842 में इसी सिकरदू के ऊपर हमला आवर हुआ था। एक आदमी का दिमाग खराब हुआ है कि जो लंदन से समुद्री जहाजों पर 2 महीने लगा के जो है वो कलकत्ते पहुंचे, सरंगापटम और बंबई पहुंचे, और वहां से छकड़ों पर दिल्ली आए, दिल्ली से घोड़ों पर श्रीनगर, श्रीनगर से पैदल लद्दाख में आकर यहां हमले करे। 1842 में सिकरदू को फाल करे, 1800 उसमें जो है गिलगित को, फिर आगे चलकर 1863 में जो है यासीन तक पहुंचे, और 1891 में हुंजन अगिर तक। ये एक पागल का काम ही हो सकता है। और करते क्या थे कुल टोटल ये कि मकामी राजे को सरेंडर करके अपना आदमी अपॉइंट करके रखना था, और कोई काम भी नहीं कर रहे थे। ये सारा काम वो इसलिए कर रहे थे कि रूस के फैलने से पहले तुम फैल जाओ, अंग्रेज। ये था पहला वर्ल्ड ऑर्डर। उसी वर्ल्ड ऑर्डर के नतीजे में गिलगित बल्तिस्तान रियासत जम्मू कश्मीर का हिस्सा बना है, वरना गिलगित बल्तिस्तान का रियासत जम्मू कश्मीर से कोई ताल्लुक नहीं था। यह समझना जरूरी है। उससे पहले यहां बलोचिस्तान की स्टेट थी, अली शेर खान अंचन की हुकूमत थी, और बहुत सारी चीजें जिस पर हम तफसील पे नहीं जाएंगे। फिर 1945 में जब जंग खत्म हुई, सेकंड वर्ल्ड वॉर, तो उस वक्त की ताकत
اور اس وقت ورلڈ طاقت واشنگٹن کی طرف لندن سے شفٹ بھی ہو رہی تھی تو دوسرا ورلڈ آرڈر دنیا میں جاری کیا. اس میں جب وہ مشرق وسطی سے نکلے عربوں سے تو انہوں نے اسرائیل کریٹ کیا. فلسطین سے یہ جو ملیشیا سے واپس گئے تو وہاں پر سنگاپور برونائی کو الگ کیا. جب جنوبی افریقہ سے گئے تو 25% سفید کو اقتدار دے کے گئے. اور جب ہندوستان سے جا رہے تھے تو یہاں بھی کچھ کرنا ضروری تھا ان کے لیے, اور وہ بھی روس اور خاص طور پر سوویت یونین کے خلاف جو کہ کمیونسٹ حکومت تھی. اور اس کمیونسٹ حکومت کے خلاف, ملک کے خلاف ہندوستان میں بڑی تبدیلیاں لانا تھا. اور ہندوستان کی سب سے بڑی جماعت کانگریس کا تعلق ماسکو سے تھا. دوسری بڑی جماعت از خود کمیونسٹ پارٹی تھی. تیسری بڑی جماعت جمعیت علماء ہند کا تعلق بھی ماسکو سے تھا. اور لے دے کے انگریزوں کے یار ہندوستان کے اندر 5-6 انگریزوں کے بنائے ہوئے سر جو مسلم لیگ سے تعلق رکھتے تھے وہ تھے, اور اس کے علاوہ دوست بھی نہیں ملتے تھے. انہی سروں کو ملا کر مسلم لیگ اسٹیبلش کیا, اور ہندوستان کی تقسیم مذہب کے نام پر ہوا اور اسلام کے نام پر ایک ملک وجود میں آیا, پاکستان. اور اس ملک کو مسلم لیگ کے ذریعے سے, محمد علی جناح قائد اعظم کے ذریعے سے وجود میں لایا گیا. اور اس وقت جو علاقے پاکستان میں شامل ہے وہاں کوئی سیاسی بیداری نہیں تھی. پنجاب میں یونینسٹ جیت چکے تھے. اچھا, فرنٹیر کے اندر جو ہے خدائی خدمتگار جیت چکے تھے. یہ دونوں مسلم لیگ کے حامی نہیں تھے. ایک سندھ کی اسمبلی میں مسلم لیگ کی اکثریت تھی. بلوچستان کوئی صوبہ بھی نہیں ہوا کرتا تھا. وہاں پر کوئٹہ کی میونسپلٹی اور کلات کی ریاست تھی اور کچھ نہیں تھا. تو ایسی صورتحال کے اندر پوری پاکستان کی تحریک مائنورٹیز نے مسلمانوں نے چلایا. دلی کے اندر, اعظم گڑھ میں, لکھنؤ میں, آگے چل کر آگرے میں, بمبئی میں, اچھا دوسرے ہندوستانی شہروں میں, اور پھر ایسٹ پاکستان میں, وہ بنگال میں جہاں پر بنگالی پہلے سے سیاسی طور پر باشعور لوگ تھے. تو اسی وجہ سے ایسٹ پاکستان بھی آزاد ہوا, اور یہ بھی اسٹریٹجیکلی جو ہے ایک ملک وجود میں آیا. اور ان مہاجروں کو ادھر اس لیے آنا پڑا کہ بڑی جدوجہد ان لوگوں کی تھی, ادھر کی جدوجہد زیادہ نہیں تھی. اور جب یہ علاقے پاکستان کا حصہ بنے تو کشمیر ایک پرنسلی اسٹیٹ, یہ 550 ریاستوں میں سے ایک ریاست تھی جس نے پاکستان اور ہندوستان میں سے کسی ایک میں شامل ہونا تھا. تو جب مہاراجہ کشمیر نے کوئی فیصلہ نہیں کیا اس کو انڈیپینڈنٹ رکھنے کے لیے کوشش کی, تو اس وقت اسٹینڈ سٹیل اگریمنٹ کیا گیا. دیکھا جائے کہ کشمیر کس کا وقت بیٹھتا ہے. اگر وہ پاکستان کا حصہ بنتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر ہندوستان کا حصہ بنتا ہے تو چترال سے کراچی تک بنایا گیا پاکستان بے مقصد ہے, جبکہ دلی کا راستہ گلگت اور یہ گزر کے علاقوں سے, واخان سے جب ماسکو تک جائے گا تو پھر اس کا مقصد فوت ہوگا. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جب 26 اکتوبر کو مہاراجہ کشمیر نے کشمیر کا الحاق ہندوستان سے کیا, 27 کو سری نگر میں فوجیں آئے, تو 5 دنوں کے اندر گلگت کے اندر گلگت سکاؤٹس اور براؤن نے مل کر گورنر گنسارا سنگھ کو قید کیا, اور گلگت کا وہ علاقہ جو کشمیر کا صوبہ بنایا گیا تھا اس سابقہ ایجنسی کو, اس کو الگ کیا گیا اور اس کو پاکستان کی طرف دیر سوات چترال کی طرح فرنٹیئر میں ملانے کی کوشش کی گئی تاکہ چین اور پاکستان کا راستہ بنے اور ماسکو اور دلی کا راستہ ٹوٹ جائے. اور یہ تھی وہ اسٹریٹجی, یہ تھا سیکنڈ ورلڈ آرڈر. اور جب اس وقت گلگت کو فرنٹیئر میں, بلتستان استور کو کشمیر میں دے کر یہ معاملے کو ختم کر رہے تھے, لیکن ہندوستان نے گلگت پر اقوام متحدہ میں درخواست دی اور ہمارے مجاہدین نے گلگت کے بجائے بلتستان استور کے بہت سارے علاقے زانسکر تک اور اندر لداخ تک فتوحات کی. تو یہ مسئلہ کمپلیکیٹڈ ہو گیا اور یہ مسئلہ درے قدرہ رہ گیا کشمیر کا یہ مسئلہ. اور اسی طرح وہ تھا سیکنڈ ورلڈ آرڈر. اور پاکستان کے اندر امریکن پیسوں کے ذریعے سے مجاہدین کو بنا کے جب سوویت یونین کو شکست دی گئی, روس کو گوادر تک آنے نہیں دیا گیا. روس کے لیے گوادر کو سی پیک کر دیا گیا, سمندر کاٹ دیا گیا. اور اس کے بدلے میں امریکہ میں 9/11 بھی ہوا اور کئی فسادات بھی ہوئے, وہاں پر القاعدہ بھی بنا, داعش بھی بنا, مسائل آئے. تو ایک ہی مقصد تھا,
کہ ماسکو کو گوادر تک گرم پانیوں تک نہ پہنچائے، اور اب چائنا گلگت سے گوادر تک سی پیک بنا کے ڈائریکٹ جائے گا، تو کیا چائنیز امریکنوں کے کزن ہے جو چھوڑ دیں گے؟ اور یہ ہے تھرڈ ورلڈ آرڈر. اس تھرڈ ورلڈ آرڈر کے اندر دنیا کی طاقتیں دو حصوں میں تقسیم ہے. پاکستان اور چائنا جو ہے وہ سی پیک بنا کے اکانومی درست کر کے اپنے فائدے کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے. یہ کوئی غلط نہیں کر رہے ہیں، یہ ہمارے بھی مفاد میں. لیکن امریکہ اور ہندوستان اس کو نہیں کرنے دینا ہے. ایک تو سی پیک PEC ہے نا، CPEC چائنا پاکستان اکانومک کوریڈور. ایک انگریزی زبان میں ہوتا ہے SEAC کے پیک، یعنی سمندر بند کرنا. تو اب دو سی پیک میں سے ایک ہوگا، اور اس کے لیے یہی کچھ ہو رہا ہے. اور جس جگہ میں کچھ پکانا ہو تو اس کے سائڈ پہ آگ لگایا جاتا ہے. آگ کشمیر اور افغانستان میں لگی ہے، پکنا گلگت اور بلتستان میں. اب دیکھنا یہاں پر یہ ہے، اگر گلگت بلتستان میں آلو ہے تو پکیں گے، انڈے ہے تو پکیں گے، پتھر ہے تو بدقسمتی ہے. تو لہذا ہماری اس پوری جدوجہد کا مقصد، ہماری ان اتحادوں کا مقصد، ہمارے آپ کا متھے کھانے کا یہ جو ساری باتوں کا مقصد کسی سے دشمنی یا کسی سے پیار میں نہیں ہے، بلکہ اس بات میں ہے کہ ہمیں اس دھرتی کے باشندے ہونے کے ناطے ہمیشہ غائبانہ فیصلے ہمارے خلاف نہ کریں. پہلے بھی آپ نے غائبانہ فیصلہ کیا، انگریزوں نے بھی غائبانہ فیصلہ کیا، اور بہت سارے لوگوں نے، مہاراجے نے بھی غائبانہ فیصلہ کیا. جو کچھ بھی کرنا ہے ہمیں بتا کے کرے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ ہماری دھرتی ہے. وہ راستے جو چین اور پاکستان کے درمیان نکلتے ہیں، ہم خود چاہتے ہیں کہ یہ کھلے، چونکہ یہ راستے بند کر کے تو گلگت بلتستان کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا. یہ راستے بند ہوں گے تو ہماری کوئی خوشحالی تو نہیں آئے گی. یہ راستے نہیں ہوں گے تو کوئی ہم زیادہ اور جو ہے وہ آباد تو نہیں ہوں گے، زیادہ خوشحال تو نہیں ہوں گے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ اورمچی سے کراچی تک راستہ بنے. اگر ہندوستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اچھی بات ہے، تو یہ راستے دلی سے دوشنبے تک بھی کھلے، ہر طرف سے راستے کھلے. تو ہم تو یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ابھی تو ایک بھائی نے وہ ڈیمانڈ کیا جناب کارگل کا راستہ کھلنا چاہے، لیکن یہ راستے کہاں سے آپ کھولتے ہیں؟ ہم میں سے کھولتے ہیں، ہمارے سینوں میں سے آپ گزارتے ہیں. تو جن کے سینوں سے آپ راستہ کھولتے ہیں، آپ ان کو اعتماد میں کیوں نہیں لیتے؟ آپ ان سے بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ہمارا اصل مطالبہ یہ ہے. اور سی پیک کنونشن کے دوران بھی مجھے موقع دیا تو میں نے یہی کہا تھا، اس وقت بھی میں نے یہی کہا تھا کہ ہمیں تھرڈ پارٹی کے طور پر آپ تسلیم کریں اور ہمیں اعتماد میں لے لے. چائنا پاکستان جو ہے اپنا وہ کرے. اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ گلگت بلتستان میں سی پیک کے نتیجے میں گلگت بلتستان جنت بنے گا. میں نے کہا جنت بنے گا، جنت میں 3 نہریں ہیں، دودھ، شہد اور شراب کی. یہ دودھ اور شہد کی نہر بعد میں بہے یا نہ بہے، شراب کے نہر نے ہمیں بہا کے لے جانا ہے. خدا کے لیے اس کا تدارک کریں، اس کو روکیں. ہم آلریڈی ایک چھوٹی قوم ہے. پھر وہی کہا کہ چھوٹا سا میڈیا نے ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے. تو انٹرنیشنل میڈیا جو ہے بہت بڑی طاقتیں یہاں آئیں گی تو ہمارا کیا حشر ہوگا. یہ ہمارے تحفظات ہے، اور انہی تحفظات پہ بات کرنا کوئی بھی ساتھی کرتا ہے تو وہ کوئی ملک دشمنی تو نہیں ہے، یہ ملک سے وفاداری ہے. اور یہی تحفظات کا اظہار پیپل پارٹی مسلم لیگ اور دیگر جماعتوں کو بھی کرنا چاہیے اور حکومت کو بھی کرنا چاہیے. اب شام کا وقت قریب آیا. میں یہی کہوں گا کہ 80s کے دوران جب میں نے پالیٹکس شروع کی تو آئی واز ویری ینگ چائلڈ، اور اس وقت 2 ہی نعرے تھے، کشمیر میں ملاؤ، 5واں صوبہ بناؤ. تو 5واں صوبہ جو ہے وہ امامائی فرقے کے شیعہ اور اسماعیلی کہتے تھے،
क्योंकि पंजतन से मुतासिर है तो ये 5वां सूबा भी शायद इस तरह का कोई हो, और सुन्नी बरादरी के हमारे लोग क्योंकि कश्मीर में ज्यादा है तो वहां मिलेंगे तो यहाँ शिया हुकूमत नहीं बनेगी, शायद जहन में यही था। तो उस वक्त भी मैंने यही कहा था, हमने कश्मीर से आजादी ली है, पाकिस्तान से इल्हाक नहीं किया है, लिहाजा हमारी इलाहिदा हैसियत है, हमें भी इसी तरह ट्रीट करो जिस तरह आपने आजाद कश्मीर को ट्रीट किया है। और ये बात 30 साल पुरानी है। और फिर एक और बात अभी शिजात ने भी आपके सामने कहने की कहा कि हमने उस वक्त भी ये कहा कि ये इलाका, क्योंकि यहाँ पर एक नॉन सुन्नी को कश्मीर का हिस्सा हूं कहना आसान नहीं था उस दौर में, कश्मीर में मिलना शायद दीन के, बल्कि ये 5वां सूबा खुदा रसूल रसालत मोहम्मद के अहमद और उसके बाद ही इसका नंबर आता था। तो ऐसी सूरत में बड़े प्रॉब्लम्स थे। उस वक्त मैंने कहा, हमने ये कहा कि जनाब ये इलाके मसले कश्मीर का हिस्सा है, बेशक हम नस्ली तौर पर कश्मीरी नहीं, हम सकाफती तौर पर कश्मीरी नहीं, कश्मीर से हमारा जोग्राफिया भी अलग है, लेकिन हम कश्मीर का हिस्सा ब्रिटिश कानून के तहत है। ब्रिटिश कानून के तहत क्यों है? पाकिस्तान अल्लाह के कानून के तहत नहीं, अंग्रेज कानून के तहत बना है। हिंदुस्तान भगवान के कानून के तहत आजाद नहीं हुआ है, मलके की दस्तखत से आजाद हुआ है। और गिलगित बल्तिस्तान बी स्टिल पार्ट एंड पार्सल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर स्टेट, बिकॉज अभी तक जम्मू कश्मीर स्टेट ब्रिटिश रूल के तहत मुतनाज़ा है यूनाइटेड नेशन में, किसी और रूल के तहत नहीं है। तो लिहाजा हमने ये कहा कि जम्मू का हिंदू भी 40 लाख, वेवी का मुसलमान भी जो है 60 लाख, आजाद कश्मीर वाले भी कोई 30-40 लाख, और इतना अहम इलाका जिस पर रास्तों की जंग है, जहां से यही सीपैक में गुजरना है, हम कहते हैं 20 लाख है, सरकार वालों ने तो 13 लाख बताया है, उसमें गैर मकामी भी शामिल है। तो हम 13 लाख का फैसला वो क्यों करें? 60 लाख वेवी का मुसलमान और 40 लाख हिंदू, जम्मू का हिंदू, वो अदीबी ताकत की बुनियाद पर मुझे पाकिस्तान का सूबा या हिंदुस्तान का हिस्सा क्यों बना रहे? फिर हमने कहा जिस तरह पाकिस्तान और हिंदुस्तान पहला और दूसरा फरीक है, कश्मीरी तीसरा फरीक है, इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान लद्दाख चौथा फरीक है इस कज़िये का, इस तनाज़ुर का। तो लिहाजा गिलगित बल्तिस्तान का जब भी फैसला करना हुआ, गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को अलग सा एतमाद में लेकर करें। और मेरे भाइयों, मेरे ख्याल अच्छा, तो फिर मैं, क्योंकि अजान का वक्त होता है, शायद बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करनी थी, न कर पाया हूं, तो जिसके लिए मैं माजरत खा हूं। और यही कुछ चंद अल्फाज के साथ आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मेरा आराम से सुना, सुकून से सुना। एक मतलब फिर मैं आपका ममनून व मशकूर हूं। आप सबका बहुत शुक्रिया। वस्सलाम।